رابعه موفي ضروري فولو لايك كراي طبل اكاي طبل چونا گیا چونا اگے نہیں چونا فری چان وگدی اینی چھلی آ گئی اے تھی کچی اے بسلا گئے بسلا پانی مکا بھی ہے سادہ مریض ہاں او رولا گیا رولا او رولا اے برباد تھی میں نے بنا لے اے چونا گیا نو اے سادہ بیماری تھاگ بووے میں کو کھا لیا گیا وے تو تیرا گائن ہے بیچ تھالا گیا وے تھال اٹھا بیچ منائے اے ہے جاگا گیا وے چانے پانی آنا جاگے میں نوے بسکٹ آ گئے میں کیڑا بسکٹ ہے یہ تو کوئی منہ جوڑی بدے یہ خوراک چا چاکلیٹ آ گئی میں چارے وہ اے کیش ہے یہ کہاں بچے توتی آ گئی ہے وقت یہ نہیں رکھا توتی آ گئی ہے چارے وہ کوئی نہیں آتا ہے کہنا ہے مہینہ تھی کہیں نہیں بڑی نہیں بندہ آوے ہاں جڑا سے جھوکا لاوے ہاں ایک تا میں میری بلس کی آس کر دے گنا گاک پر ٹھیک دار کے مال میں تھے تاتا تاتا کوئی کمیشن انجنٹ ملے ہاں کیوں کو آتا ویج رہے ہاں ایک تا بس بستی آواز ہے میری میں میری گار رکھا ہاں کوئی لب بھی آنے کا ویج رہے ہاں میں کو ایسے بھی کاشے کو نہیں پہ سمدھی بھی گرنی آئی آئے بھو او تا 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 وی تا دا بتا تا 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 وی تا دا بتا مے بات تے تا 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 مے یہ تو دے وجہ ہے اگے وکری نہیں دیندے ہفتہ دی اے گا شری بڑی او تو تیر کھا والا آ گیا ہے او تو تمی تے نال تو والا دا بیٹا مے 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 تمی تے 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 آدھا نہ تھما تا دی نہیں آدی تا تا بیٹی تا اے میں تمیتا نالا تلو تا میں تو بتو ڈال پائے دیتا ہے تو ڈال پائے تھا چاہ کی نہیں تو میں کچھ آئے بے جلے بس آری آج بھی آج تا تو میں اتا تلو تا اتا اتا تا جار من جار من دولی تو دیتا لگتا دال من جار من پھر تو جار داری مندری کات دے ہو رہے وہ ڈھان ہے پاپلانے پاپلانے بیتا تالے بیتا تالے بیتا تے تو ویچ کے کھاوا تو ویچ تو کھاوا چکنا چکنے ویچ چک پہلے بات ہے اُڑے سا تو تلے تے تو تلے تے سیکھے ہوں تو تلے تے تلے تے تلے تے تلے تے تلے تے تلے تے تلے تو پہلے شاہ بے چپ بلا دیا تاتے دا بلا دیا تاتے دا بلا دیا تاتے دا بلا دیا تاتے دی چلی آرہی تاتے دا تاتے تھوڑی تاتے تھوڑی تھوڑی بس بس راکتا تاتے دا نبو آ دیا تاتے دا ماتا آ دیا تاتے دا پتل آ دیا تاتے دی دولی آرہی تاتے دی توتی آرہی توتی آرہی تاتے دی راجب جلدی بیج میں دیکھ لیا تاتا دی دودیا نہیں تاتا دی پتلا نہیں تاتا دی دولانا نہیں تاتا دا اتا آنیا اتا کیش میں دیئے اے اتا یہ اتا ہے ہاں اتا آلی ہے رو اتا ہے واتا اچھا اچھا تاتا دی دیدلیا نہیں دیدلی دیویتی تا وصل پاو
باكري كان تو ديكا كيف بامري ਹਿੱਕੋ ਲੱਗਾ ਏ ਏ ਤਲੀ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਨੇ ਦਾਤੀ ਵਿੱਚ ਦਾਤੀ
ਪਾਣੀ ਪੀ ਲਾ ਪਾਣੀ ਪੀ ਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹਾਂ ਬੜਾ ਵਸਾ ਤੁਹਾਰੇ ਅੱਧਾ ਕਿਲੋ ਦੇ ਵਸਲਾ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਹੈ ਵਸਲ ਕਿਲੋ ਅਸਲ ਤਤਲ ਪਾਏ ਪਰ ਦੇ ਤੋ ਬਣਾ ਸ਼ਹਿਰ ਨਾ ਲਗਾ ਬਨੇ ਹੁਣ ਤੇਲ ਵਨ ਰੱਖ ਰੱਖ ਪੈਲ ਵਨ ਸ਼ਹਿਰ ਸਹੀ ਹੈ ਇੱਕ ਦਾਲ ਪੀਆ ਠੀਕ ਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਂ ਇਹ ਦਿਹਾੜੀ ਤਾਂ ਮਾਰੀ ਨਾ ਨਾ لقد ساري مدينة لودي بس من لودي لا
الله بهنامي يا مندرا. بولا مهينة دا تماهن هاجة تتا تلاتا يا بوتي دا بدو يعني يا تاتا وطي بوتي تاتا تلاتا مدى آل تاتا وطا لالي تتا تتا مال دو مال دو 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 مال دو مال دو مال دو مالا ماتل مالا مالا تاني بيتي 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 I'm going to go to the house. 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 I'm